السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين ولا للمتقين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد فقال الله عز وجل اعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون سورة آل عمران کی نمبر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے قُلْ آمَنَّا بِاللَّهِ وما أُنزِلَ عَلَيْنَا وَمَا أُنزِلَ وما ضلع وَإِسْمَعِيلَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ اِاسماحی الِ اسحاق و و اے نبی کہہ دیجئے کہ ہم اللہ پر ایمان لائے اور جو ہم پر نازل کیا گیا اس پر ایمان لائے اور جو ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب اور ان کی اولاد پر نازل کیا گیا ہم اس پر ایمان لائے وما اوتی موسیٰ و عیسیٰ ون نبی اور جو عیسیٰ اور موسیٰ پر نازل کیا گیا ہم اس پر ایمان لائے ون نبی نمبیم اور ہم ان سارے نبیوں پر ایمان لائے جو اپنے رب سے اپنے رب کی جانب سے ہیں جو اپنے رب کی جانب سے نبی بنا کر کے بھیجے گئے رسول بنا کر بھیجے گئے ہم سارے نبیوں پر ایمان رکھتے ہیں لا نفرق فرق احد من ہم ہم ان میں سے کسی کے درمیان فرق نہیں کرتے رسول رسول ہیں نبی نبی ہیں ہم سارے رسول پر ایمان لائے سارے نبیوں پر ایمان لائے ونحل مسلمون اور ہم مسلمان ہیں دیکھیے آیت کی تفسیر سورہ بقرہ کی آیت نمبر 136 میں گزر چکی ہے اور سیم آیت ہے وہاں پہ قولو آمنا ہے وہاں پہ کیا ہے سورہ بقرہ میں قولو آمنا باللہ وما انزل الینا وما انزل الی ابراہیم و اسماعیل و عیساق و یاقوب الاسباط وما اوتی موسیٰ و عیسیٰ وما اوتی النبیون من ربهم لا نفرق بین اہد منہم و نحن لہم مسلمون یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 136 ہے اور سورہ علی عمران میں جو ہے اس میں قل آمنا ہے وہاں پہ قلو ہے جمع کے ساتھ یہاں پہ قل آمنا ہے واحد کے ساتھ قل اے نبی کہہ دیجئے آیت نمبر تیراسی تک آپ اگر دیکھیں تو اس میں اہل کتاب کی گمراہیاں اور ان کی شرارتیں اور ان کی جو خرابیاں تھیں اللہ تعالیٰ نے تفصیل سے بیان فرمایا تو اہل کتاب کے رد میں یہاں تک کہ آیتیں تھیں اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی حقانیت کو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر ثابت کیا ہے اور اس کے بعد ہمیں یہ حکم دیا گیا ہے کہ ہم اللہ پر اور اللہ کی نازل کردہ شریعت پر اور اللہ کے رسولوں پر ہم سب پر ایمان لے کر آئیں اللہ پر ایمان لائیں رسولوں پر ایمان لائیں کتابوں پر ایمان لائیں چاہے جن کا نام جانتے ہیں یا جن کا نام ہم نہیں جانتے ہیں. ہم سب پر ایمان لے کر کے آئیں اور یہی اسلام کہتا ہے یہی اسلام کہتا ہے یہ نہیں اہل کتاب کی طریقے سے تو کہ ہم اپنے نبی پر ایمان لائے اور دوسرے نبی آئے تو ان کا انکار کر دیے تو ایمان کا تقاضہ یہ ہے ایمان بالرسول کا تقاضہ یہ ہے کہ ہم سارے رسولوں پر ایمان لائیں تو اہل کتاب میں سے یہود و نصارہ کو آپ دیکھیے کہ پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لائے انکار کر دیا یہودیوں کو دیکھیے انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کا انکار کر دیا نسرانیوں کو دیکھیے انہوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کر دیا یہودیوں کو دیکھیے انہوں نے اللہ کے نبی علیہ السلام کی رسالت کا انکار کر دیا صرف اس وجہ سے کہ رسول جو آئے اہل کتاب میں سے نہیں آئے ہمارے قبیلے سے نہیں آئے ہماری نسل سے نہیں آئے قریش سے کیوں آئے اسحاق علیہ السلام کے خاندان سے کیوں نہیں آئے اسماعیل علیہ السلام کی خاندان سے کیوں آئے حسد اور جلن کی بنیاد پر وہ لوگ ایمان نہیں لائے تو اللہ تعالیٰ حکم دے رہا ہے ایمان کون سا معتبر ہوگا جی ہاں جب سارے رسولوں پر ایمان لائیں گے اور سارے نبیوں پر نازل کی ہوئی کتابوں پر ایمان لائیں گے کسی کے درمیان فرق نہیں کریں گے تعصب نہیں دکھائیں گے اللہ کے بھیجے ہوئے تمام رسولوں پر ایمان لائیں اور ان پر جو بھی شریعت نازل ہوئی ہے جو بھی کتابیں نازل ہوئی ہیں ان سب پر ایمان لائیں یہ ایمان کا تقادہ ہے یہ ایمان کا راستہ ہے حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کی تفسیر میں لکھتے ہیں قرآ اللہ تعالیٰ کُلآمن اے نبی کہہ دیے کہ ہم ایمان لائے اللہ پر اور جو ہمارے پر نازل کیا گیا ہے یعنی القرآن قرآن نازل کیا گیا ہے ہم قرآن پر ایمان رکھتے ہیں اللہ پر ایمان رکھتے ہیں اور قرآن پر ایمان رکھتے ہیں وما انزل على علیہ ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب اہمصفی ولاح یہ کہ جو ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام اسحاق علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام پر جو صحیفے نازل ہوئے وہی نازل ہوئے وہی نازل ہوئی ہم سب اوپر ہم سب اس پر ایمان رکھتے ہیں والاسباط اسباط کہا اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ سبت کی جمع ہے اسباط کہ یہ اس کا معنی یہ ہوگا کہ یعقوب علیہ السلام کی اولاد یعقوب علیہ السلام کی اولاد بطون بنی اسرائیل المت المتشب متشعبہ مین اولادی اسرائیل بہ و یعقوب الطنا اشر یہ ہوا کہ بنی اسرائیل کے جو مختلف جو منتشر تھے مختلف تھے یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں سے اور جن کی تعداد بارے ہے وہی یہاں مراد ہے اسباس سے مراد یعقوب علیہ السلام کی بار اولاد ہے تو یعقوب علیہ السلام کے بعد ان کی اولاد میں نبوت کا سلسلہ تادیر لمبی مدت تک باقی رہا تو جو ان پر نازل ہوا ہم اس پر بھی ایمان لاتے ہیں سارے رسولوں پر ساری کتابوں پر ایمان لاتے ہیں عیسہ الربیم یعنی عیسیٰ اور موسیٰ کو جو دیا گیا تورات اور انجیل اس پر بھی ہم ایمان لاتے ہیں وَالنَّبِيُّونَ نبی رَبِّهِمْ وَهَادَ ربیم جَمِيعَ جمی جُمْلَةً اور سارے نبیوں پر ہم ایمان رکھتے ہیں جو رب کی جانب سے بھیجے گئے ہیں سارے انبیاء اور رسول پر ہم ایمان رکھتے ہیں اس میں سارے انبیاء داخل ہیں سارے رسول داخل ہیں من جملہ طور پر لال وفر قبین اہد منحم ہم ان میں کسی کے درمیان فرق نہیں کرتے ہیں بلکہ بلنو مینو بے جمی اہم بلکہ ہم تمام رسولوں پر ایمان لکھتے ہیں ایمان ایمان لاتے ہیں مسلم اور ہم مسلمان ہیں کیا مطلب ہے فل مین ہاد ہی نبی کل نبیل وبکل انزل مومن اس امت کے وہ لوگ ہیں جو ہر نبی پر ایمان لاتے ہیں جو بھیجے گئے ہیں ہر نبی پر ایمان رکھتے ہیں جو اللہ کی جانب سے ان کو بھیجا گیا ہے اور ساری کتابوں پر ایمان رکھتے ہیں جو اللہ کی جانب سے اتاری گئی ہے لا یکفر من شعیّ اس میں سے کسی کا وہ انکار نہیں کرتے ہیں بل ہم مصدقون بما انزل من عند اللہ, بل اللہ بلکہ وہ ساری کتابوں کی تصدیق کرتے ہیں جو اللہ کی جانب سے نازل کی گئی ہے نَبِيٍ بَعَثَهُ بلّہ اور ہر نبی پر ایمان رکھتے ہیں جو اس کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے تو حافظ بن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں پر مختصر تفسیر بیان کی ہے خلاص کلام یہ ہے کہ ہم مسلمان ہیں تو ہمارا تقاضہ یہ ہے کہ ہم کسی بھی رسول اور کسی بھی کتاب کے درمیان فرق نہ کریں ایمان لانے کا حکم دیا گیا ہے سارے نبیوں پر ایمان ایمان بالرسول یہ ایمان کا ایک رکن ہے ایمان بالکتب یہ ایمان کا ایک رکن ہے ایمان کے چھ ارکان ہیں اللہ پر ایمان لانا اللہ کی کتاب پر ایمان لانا فرشتوں پر ایمان لانا اللہ کے رسولوں پر ایمان لانا آخرت کے دن پر ایمان لانا تقدیر پر ایمان لانا یہ ایمان کے اچھے ارکان ہیں تو ایمان بالرسول اور ایمان بالکتب مطلب یہ ہے کہ اللہ نے جتنی بھی کتاب نازل کی ہے جس کا نام ہم جانتے ہیں نہیں جانتے ہیں سب پر ایمان لائیں کسی کے درمیان فرق نہ کریں سب اللہ کی کتاب ہے اللہ نے قوموں کی ہدایت کے لیے لوگوں کی سعادت کے لیے نازل فرمائی تھی اور ایمان بر رسول اللہ کے سارے بھیجے ہوئے رسولوں پر ایمان لائیں آدم علیہ السلام سے لے کر کے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ تک جتنے بھی انبیاء اور رسول آئے ہم ان سب پر ایمان رکھیں جن کا نام جانتے ہیں اور جن کا نام ہم نہیں جانتے ہیں سب پر ایمان رکھیں تو پچیس انبیاء کا نام قرآن میں ذکر کیا گیا ہے تو ہم ان کا نام جانتے ہیں بقیہ بہت سارے انبیاء اور رسول ہیں جن کی تعداد ایک لاکھ چوبیس ہزار تقریباً ہے تو ہم بہت سارے نام نہیں جانتے ہیں بہت سارے نام کو نہیں جانتے ہیں تو ہم سارے نبیوں پر ایمان لائیں کسی کے درمیان فرق نہ کریں جیسے اہل کتاب نے جو روش اختیار کی یہودیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کا انکار کیا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کیا عیسائیوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کیا ایمان نہیں لائے تو یہ طریقہ گمراہی کا ہے یہ کفر کا راستہ ہے یہ ہلاکت کا راستہ ہے اسلام اور مسلمانوں کا راستہ یہ ہے کہ وہ اللہ کی ساری نازل کردہ شریعتوں پر کتابوں پر اور اللہ کی بھیجی ہوئے سارے نسلوں پر مکمل ایمان رکھتے ہیں کسی کے درمیان فرق نہیں کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے میں یہی فرمایا وَنَحن لہو مسلمون اللہ تعالیٰ کہتا ہے ونہ لہو مسلمون جو اللہ پر ایمان لائے رسول پر ایمان لائے کتابوں پر ایمان لائے اور کسی کے درمیان بھید بھاؤ نہیں کیا تفریق نہیں کی یہ کیا ہے یہ مسلمان ہے اور ہم مسلمان ہیں مسلمان کا راستہ یہ ہے کہ وہ سب پر ایمان رکھتے ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو آپ سب کو نيك لَكِ التوفيق الله سبحانه وتعالى يا رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته